अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो सबक हमें पढ़ना है ये आपकी दूसरी जमात की किताब से, उर्दू किताब से है। सबक का नाम है बोलो बच्चों। ये आपकी किताब पर सफ़ा नंबर 52 पर 52 पर आप पढ़ें। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब निकालें और सफ़ा नंबर 52 यानी 52 निकालें। सबक का नाम है बोलो बच्चों। प्यारे बच्चों, ये सबक जो है यानी इस सबक के बोलो बच्चों, ये सबक एक नज़म है। इस नज़म के ज़रिए कई तालीमी मकसद पूरे होंगे। खेल खेल में आप बच्चों को मुख्तलिफ रिश्तों और खाने की चीज़ों के नाम मालूम हो जाएंगे। इसके अलावा ये एक बेहतरीन ज़हनी मशक है जिसके ज़रिए पूछने और जवाब देने की सलाहियत आप में उजागर हो जाएगी। और इसके अलावा इस सबक के ज़रिए तज़कीर तानीस यानी मुज़क्कर मुअन्नस की फ़र्क वाज़ह हो जाएगी। और ये नज़म पढ़कर आपको ये भी सोचना है कि किसने क्या लाया। पहले बच्चों, अब हम शुरू करते हैं। सबक का नाम है बोलो बच्चों। आप सबक की तरफ ध्यान रखें। अब्बू आया अनार लाया, अब्बू आया अनार लाया, सब बच्चों ने मिलकर खाया। बोलो बच्चों क्या खाया? अनार। बोलो बच्चों किसने लाया? यानी अब्बू ने। उम्मी आई मिठाई लाई, सब बच्चों ने मिलकर खाई। उम्मी आई मिठाई लाई, सब बच्चों ने मिलकर खाई। बोलो बच्चों क्या खाई? क्या खाई? मिठाई। बोलो बच्चों किसने लाई? यानी उम्मी ने। उम्मी माँ को कहते हैं। मामा आया अंगूर लाया, मामा आया अंगूर लाया, सब बच्चों ने मिलकर खाया। बोलो बच्चों क्या खाया? अंगूर। बोलो बच्चों किसने लाया? मामा ने। यानी मामा ने अंगूर लाए। मामी आई बर्फी लाई, मामी आई बर्फी लाई, सब बच्चों ने मिलकर खाई। बोलो बच्चों क्या खाई? यानी बर्फी। आपने क्या क्या खाई? बच्चों ने क्या खाई? बर्फी खाई। बोलो बच्चों किसने लाई? किसने लाई? मामी ने लाई। यानी मामी ने बर्फी लाई। चाचा आया सेब लाया, चाचा आया सेब लाया, सब बच्चों ने मिलकर खाया। बोलो बच्चों क्या खाया? बोलो बच्चों क्या खाया? बच्चों ने क्या खाया? सेब खाया। सेब खाए बच्चों ने, सेब खाए। बोलो बच्चों किसने लाए? यानी किसने लाया? चाचा ने लाया। सेब चाचा ने लाया। प्यारे बच्चों, आज हम ये सबक मतलब यहाँ तक इतना ही पढ़ेंगे। कल हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। मैं इस सबक का मतलब आपको कश्मीर में माने बताऊँगा। बोलो बच्चों वन सो शुरू। अबू आया अनार लाया, अबू आया अनार लाया। अबू हसा आव तेमोन दान सब बच्चों ने। यानी सरियो शुरू सो क्यों रलित मिलत क्यों सरियो शुरू। बोलो बच्चों क्या खाया? पच्चे शुरू निवान सवाल प्रश्न क्या क्यों? यानी तुम क्यों अनार। अथ मन सवाल थे जवाब थे। बोलो बच्चों किसने लाया? अनार। यानी ये दान केम केमोन दान ओनमुत यानी मल। अबू यस वन अबू वन तुम मलिस। पे वन उम्मी आई मिठाई लाई। यानी उम्मी आई, उम्मी वन माज। वाजे शुरू तथ मज वन उम्मी यानी माज उम्मी वन उम्मी आई मिठाई लाई। मज आए तम वन मिठाई, सब बच्चों ने मिलकर खाई। सर शुरू से खे सो यानी इकट्ठे खे। बोलो बच्चों क्या खाई? बोलो बच्चों क्या के बच्चे सवाल शुरू ने सवाल प्रश्न क्या खाई? यानी मिठाई खाई। बोलो बच्चे किसने लाई? उम्मी ने लाई। यानी उम्मी ने मिठाई लाई। उम्मी ने मिठाई लाई। अच्छा शुरू सवाल प्रश्न शुरू वन अमुक जवाब ते अमी जाए वन अमुक जवाब ते। इत पे शुरू हेचान, इत पे हेचो तुम सवाल जवाब सवाल ते
یعنی سوال ہُنٛد جواب دیُن تہِ ہیٚچھِو تُہۍ یِتھ پٲٹھۍ چھِ سبق یعنی بچوں نے کیا کھائی بچوں نے مٹھائی کھائی اور یہ مٹھائی کس نے لائی مٹھائی امی نے لائی یا ان کی ماں نے لائی بچوں کی ماں نے مٹھائی لائی امی نے مٹھائی لائی اس طرح ماما آیا انگور لایا ماما آیا انگور لایا مام آو تٔمۍ أنۍ دَچھ انگور وَنان چھِ دَچھَن کیٛاہ چھِ یاد تھاوُن تۄہہِ انگور وَنان چھِ دَچھَن تۄہہِ آسنو یِم کھیٚمٕتۍ تہِ انگور کھیٚمٕتۍ تہِ ماما آیا انگور لایا مام آ تٔمۍ أنۍ دَچھ سب بچوں نے مل کر کھایا سارے بچوں کھیو یہ اکٹھے بولو بچوں کیا کھایا بچہ وَنان سوال پرٛژھُن تۄہہِ کیٛاہ کھیوٚو یِم چھِ بچہِ وَنان جواب انگور بولو بچوں کس نے لایا شُرٮ۪ن یِوان سوال پرٛژھنہٕ کٔمۍ أنۍ انگور کٔمۍ اوٚن یَس اوٚن ماما نے یعنی ماما نے انگور لائے مامی آئی برفی لائی مامی آئی برفی لائی مامی آئے تٔمۍ أنۍ برفی آسہِ بچوں کھیٚمٕژ سب بچوں نے مل کر کھائی سارے بچوں کھیٚیہِ اکٹھے بولو بچوں کیا کھائی بچہ وَنان شُرٮ۪ن سوال پرٛژھنہٕ کیٛاہ سا کھیوٚو بچو بچہ وَنان جواب برفی اَسہِ کھیٚیہِ برفی بولو بچوں کس نے لائی بولو بچوں کس نے لائی بچہ یعنی بچہ چھُنہٕ یِوان سوال پرٛژھنہٕ کٔمۍ أنۍ یہِ تۄہہِ کٔمۍ أنۍو برفی یِم وَنان جواب مامی نے یعنی مامی نے برفی لائی مامی نے برفی لائی پَتہٕ چھِ بیٛاکھ چاچا آیا سیب لایا چاچا آیا سیب لایا یہِ چاچا وَنان چھِ مٲلۍ سٕنٛدِس مٲلِس چاچا یَس یہِ انکل تہِ چھِ وَنان تُہۍ چاچا آیا سیب لایا چاچا سا آو تٔمۍ اوٚن میوٕ یعنی اَمبُر اوٚن تٔمۍ یَتھ اَمبُر وَنان چھِ کٲشِر پٲٹھۍ أسۍ وَنان سب بچوں نے مل کر کھایا سب بچوں نے مل کر کھایا ساروِیو شُریو کھیوٚو اِکٹھے بولو بچوں کیا کھایا پَتہٕ چھِ یِوان شُرٮ۪ن سوال پرٛژھنہٕ تۄہہِ کیٛاہ سا کھیوٚو شُرۍ وَنان سوال جواب اور شُرٮ۪ن یِوان سوال پرٛژھنہٕ تِم چھِ وَنان جواب اَسہِ سا کھیوٚو اَسہِ کھیوٚو سیب کھیوٚو بولو بچو پَتہٕ چھِ یِوان شُرٮ۪ن بیٚیہِ سوال پرٛژھنہٕ بولو بچو کس نے لایا یعنی سیب کس نے لایا شُرۍ وَنان جواب چاچا نے لایا سیب چاچا لایا چاچا نے لایا سیب چاچا نے لایا اچھا تہٕ بچو پیارے بچو ابوٗ وَنان چھِ تُہۍ مٲلِس یِتھَے پٲٹھۍ چھِ انار گوٚو دٲن یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یَتھ منٛز یہِ ہسا یہِ بچو مِٹھایی یہِ مِٹھٲے آسہِ تۄہہِ کھیٚمٕژ اُمی وَنان چھِ یِتھَے پٲٹھۍ یَتھ منٛز اُمی گٔے مٲج اُمی وَنان چھِ تُہۍ ماجہِ پنٛنہِ ماما گوٚو مام انگوٗر گٔے دَچھ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یَتھ منٛز بیٛاکھ برفی یہِ برفی چھِ اَسہِ تۄہہِ کھیٚمٕژ برفی آسان چھِ یہِ چھِ کھنٛڈَس سۭتۍ آسان لٲگِتھ کھنٛڈ تہٕ دۄد آسان بَنٲیِتھ آسان تِم کھنٛڈٕچ دۄدٕچ آسان بَنٲیِتھ تہٕ یہِ آسہِ تۄہہِ کھیٚمٕژ تہِ یہِ چھِ اَکہِ قٕسمٕچ مِٹھٲے یِتھَے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ چاچا وَنان چھِ تُہۍ پنٛنِس انکلَس یعنی مٲلۍ سٕنٛدِس بٲیِس یِتھَے پٲٹھۍ تَتہِ بَچو سیب تہِ آسہِ تۄہہِ کھیوٚمُت یہِ چھِ اَسہِ باغن منٛز آسان تَتہِ بَچو پَتہٕ چھِ اَسہِ پَتہٕ صُبحس پَرو أسۍ اِنشاء اللہ ییٚمہِ برونٛہہ کُن پَرو أسۍ أزیُک سبق گوٚو یُتُے تَتھ بَچو یہِ سبق کٔرِو تُہۍ پانہٕ تہِ یاد تہٕ یہِ پٔرِو لایِو منٛز تُہۍ تَرنُم سان پٔرِو تُہۍ لایِو منٛز پٔرِو تُہۍ تہٕ تَتھ چھُ بَچو تاکہِ تۄہہِ زَبٲنی سبق یاد تہٕ أزیُک سبق گوٚو یُتُے خۄدا حافِظ